بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عرش فرش علی ولی کا ہے, بحر وبر علی ولی کا ہے. یہ جہاں کی سجاوٹ, یہ سب ہنر علی ولی کا ہے. یہ جہاں کی سجاوٹ, یہ سب ہنر علی ولی کا ہے. دیکھ دیکھ لو نگر نگر تسکیاں, گلی گلی ہے بات ہو کسی میں بھی نہیں. بات جو علی علی میں ہے, یوں رسول جی بتا گئے. عیسیٰ نے بھی سلی پہ کہا ڈہ گئے. خلید آگے میں مصطفیٰ نے بھی بتا دیا ساری مشکلوں کا حل. سنا خلد میں مہور ہتی ہے, ہر گھڑی یہ مکہ ہے. مجھے ملا ملک اپنا چھوڑ کے, جبھی میں بنی کنیز مرتضیٰ. تخت پر ہے وہ نہیں سکون جو